ٹیکس لاز اور فنانس ایکٹ 2019 اور 20 پر عبور حاصل کرنے کے لیے ٹیکس ماہر قوانین کی محمد محسن ورک صدر شیخوپورہ ٹیکس بار کے آفس میں کارنگ میٹنگ کا اہتمام کیا گیا، جس میں لاہور ٹیکس بار کے سابق صدور قاری حبیب الرحمان زبیری، منشا سخیرا اور شیخوپورہ کے سابق جنرل سیکرٹری محمد احسن ورک، عارف لطیف، احسن امداد شیخ، قاری زہیب الرحمان زبیری، غلام مرتضی سمیت دیگر نے شمولیت کی۔ بجٹ 2019-20 میں جو تبدیلیاں اور ٹیکس ریٹس بڑھائے گئے ہیں یا کم کیے گئے ہیں، کون کون سی پروویژن نئی لائی گئی ہیں یا امینڈمنٹ کی گئی ہیں، ان پر کلیریفیکیشن کے لیے یہ پہلا سیشن ہوا۔ اس موقع پر ٹیکس ماہرین کا کہنا تھا، ٹیکس قوانین اور بجٹ پر بحث و مباحثہ سے جہاں خود کے علم میں اضافہ ہوتا ہے، وہاں دوسروں کو علم اور تجربے کی روشنی سے سمجھانا بھی آسان ہوتا ہے۔ کیمرامین بلال توفیق کے ساتھ افضل ایوبی، ٹیل میڈیا، لاہور۔